अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। क्या हाल चाल हैं? ठीक हैं? जितने मर्ज़ी इशारे कर लो, मैं आपको इशारे नहीं करूँगा। आपको बताता हूँ आज की टॉपिक किस मौजू पर है। थंबनेल टाइटल से आपको पता चल गया होगा कि तुर्किश वर्क परमिट के असल हकीकत में कितने पैसे लगते हैं, स्टिकर वीज़े के कितने पैसे लगते हैं और वर्क परमिट के कितने पैसे लगते हैं। आपके सारे सवालों के सब का जवाब आज इस वीडियो में बताऊंगा और कम पैसों में आप तुर्की कैसे आ सकते हैं वो भी मैं बताऊंगा आपको। ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप न्यू हैं तो मेरे चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और कमेंट्स के अंदर अपनी राय ज़रूर दीजिएगा कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी है। तो चलो जी, मेरे साथ वीडियो का आगाज़ करते हैं। अगर आप तुर्की आना चाहते हैं तो वो कैसे आएँ, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखेंगे। शायद जी जनाब, शायद पाकिस्तान से काफ़ी लोग मुझे मैसेज कर रहे थे, कमेंट्स वगैरह भी कर रहे थे कि काइंडली हमें असल हकीकत बताओ। कोई एजेंट हमसे किसी काम के 10 लाख ले रहा है, 15 लाख, 14 लाख, 18 लाख, 20 लाख रुपए तक भी एजेंट हमें बोल रहे हैं, तो इसकी हकीकत में सच में कितने पैसे लगते हैं। भाई, इसकी जो पाकिस्तान से एजेंट ले रहे हैं उसकी कोई भी फ़िक्स अमाउंट नहीं होती कि वो आपको 7 लाख में भी कर देते हैं, 15 लाख में भी, 14 लाख में भी। असल हकीकत आज इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा कि उसके असल पैसे कितने लगते हैं और क्या होता है। क्या किसी कंपनी में लेबर में हो वर्क वीज़ा, उसके कितने पैसे लगते हैं। और अगर पाकिस्तान से किसी होटल का आपको ये बताते हैं, किसी वेयर हाउस वगैरह का मुख्तलिफ़ जॉब्स होती हैं, मतलब कि लेबर के अंदर स्टाफ में जो भी जॉब्स होती हैं उसके बारे में आज मैं इंशाल्लाह आपको एक एक चीज़ गाइड करूंगा। और मैं आपको अपनी हर वीडियो के अंदर कहता हूं कि अगर आपको मेरी वीडियो से कुछ फ़ायदा हुआ है या कुछ इन्फॉर्मेशन और चाहिए हो तो मुझे कमेंट्स के अंदर लाजमी बता दिया करो। और मैंने कुछ 10-15 वीडियो लास्ट लोगों के कमेंट्स के ऊपर जो भी आप लोग मुझे मैसेज करते थे उस पर मैं रिप्लाई करके तो अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट वीडियो बनाता था, ताकि ये ना हो मैं वीडियो बनाता रहूं तो आपका कुछ फ़ायदा ना हो। और थोड़ा सा इस इलाके का मैंने कहा आपको विज़िट भी करवा दूं। ये तुर्की का एक फेमस इलाका है और इसका नाम तकसीम है। इस्तकलाल स्ट्रीट में हम घूम रहे हैं। और चलो जी, आज ये बताता हूँ। कुछ आज दोस्त कह रहे थे कि मुझे किसी बंदे ने, ये भाई ने कमेंट्स किया था कि हमारा एजेंट कह रहा है कि वेयर हाउस का वीज़ा है और 15 लाख रुपए है। मैं उसको अब ना हाँ कह सकता हूँ ना ही ना कर सकता हूँ, क्योंकि मैंने आपके साथ जो हकीकत है वो रखनी है। अब बात ये है कि एजेंट जब आपसे पैसे लेता है उसके 3 से 4 कैटेगरियाँ होती हैं। वहाँ पर वीज़े की जो फ़ीस होती है, अनातोलिया ऑफिस में आप जाते हैं तो वो काइंडली आपको बता देते हैं कि इसका जी 55,000, 60,000, 58,000 इतनी फ़ीस है, वो आपने देनी है। एजेंट क्या करता है, एजेंट यहाँ पर किसी भी कंपनियों के साथ एग्रीमेंट करता है और वो कंपनियों के साथ डायरेक्ट नहीं करते। वो डायरेक्ट वहाँ पर कुछ उनके एजेंट्स वगैरह होते हैं, मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ के एजेंट होते हैं, उनके साथ वो बातचीत करते हैं कितने पैसे आप लेंगे और हमें इतने वीज़े चाहिए, 5, 10, 15, 20। वो उनको अपनी रिक्वायरमेंट वगैरह बताते हैं। उसके बाद वो वहाँ से वीज़ों की अप्रूवल करते हैं तो फिर आ जाते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर पहले भी वीडियो देखते रहे होंगे तो आपको शायद इस चीज़ का इल्म हो गया होगा कि डायरेक्टली कोई भी कंपनी आपको स्पॉन्सर नहीं करती। वो पहले एजेंट के थ्रू होता है। ज़ाहिर बात है, पाकिस्तान वाला कोई एजेंट होता है, उसने भी पैसे रखने होते हैं, कोई लाख 2 लाख रुपया वो भी रखेगा। फिर उसके आगे एजेंट होते हैं, जो छोटे छोटे एजेंट होता है, जो बंदे घेर के उनको देते हैं लाख 2 लाख रुपया, उनका भी होता है। उसके बाद यहाँ पर तुर्की के अंदर उनके 3 एजेंट होते हैं, एक लायर होता है। उन सब ने भी लाख लाख रुपया, मतलब कि 2-2, 300 डॉलर भी लें तो वो काफ़ी अमाउंट बन जाती है। क्योंकि मैंने आपको बोला था कि मैंने आपको इस वीडियो के अंदर जो हकीकत होती है उसकी ओरिजिनल प्राइस बतानी होती है।
ایجنٹ آپ سے جتنے لے رہے ہیں، اگر آپ کا دل مانے تو آپ اس سے کام کروا لیں۔ میں آپ کو یہ ہرگز نہیں کہتا کہ آپ کے ایجنٹ نے آپ سے پیسے زیادہ لیے۔ ہاں، اگر آپ نے ان کے ساتھ آپ کا کمپرومائز ہو گیا کہ 15 لاکھ میں ویزا ڈن، تو اٹس اوکے۔ وہ اس نے آپ کو روپے کا لے کر دیا یا 50,000 کا، اگر 10 لاکھ میں، 12 لاکھ، 15 لاکھ میں اگر آپ کو اس کے ساتھ ڈن ہو گیا تو وہ آپ کو دینے پڑیں گے، کیونکہ اگر بعد میں اگر آپ کوئی شور شرابہ کرتے ہو، ہاں اگر وہ آپ کے ساتھ جو اس نے باتیں کی ہوتی ہے اس پر پورا نہیں اترتا، پھر آپ کا حق بنتا ہے کہ ان کے ساتھ کچھ ہی بات پر مسئلہ بنانا۔ وہ کوئی بھی ٹریول ایجنسی ہے، کوئی بھی ایجنٹس ہے، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں۔ اب بار بار یہ کومنٹس آتے ہیں، اگر میں آپ کو بتاؤں حقیقت میں جو آپ کی ورک پرمٹ جو کارڈ ہوتا ہے اس کی جو پرنٹنگ کا ہوتا ہے وہ پاکستانی 900، مطلب کہ ترکش 900 تو 85 ترکش لیرے ہوتے ہیں، وہ پاکستانی 5,500 روپیہ بنتا ہے جو اس کی وہ ہوتی ہے۔ اس کی جو سالانہ فیس ہوتی ہے وہ ہوتی ہے 14,000 سے 18,000 ترکش لیرہ، مطلب کہ وہ کمپنیوں کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، وہ کمپنیوں کے حساب سے اتنی فیس ہوتی ہے جو اوریجنل آپ کے کارڈ کی یا ویزے کی ہوتی ہے۔ ورک پرمٹ جو بلو کارڈ ہوتا ہے، سٹیکر ویزا، چونکہ میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو کے اندر بھی بتایا تھا کہ جس ٹائم آپ آتے ہیں میری سٹیکر ویزے کے اوپر ترکی کے اندر آتے ہیں، اس ٹائم آپ کے ویزے کی ویلیو ختم ہو جاتی ہے سٹیکر ویزے کی، اس کے بعد آپ کی ویلیو شروع ہوتی ہے، تو وہ ہوتی ہے بلو جو کارڈ ہوتا ہے آپ کا ورک پرمٹ۔ تو میں ورک پرمٹ، کیونکہ ظاہری بات ہے آپ نے ترکی میں آنا ہے، تو ہم تو سٹیکر ویزے کی بات ہی نہیں کر رہے، ہم کر رہے ہیں ورک پرمٹ کی۔ جب آپ کا ورک پرمٹ یہاں سے اپروو ہوتا ہے، پھر آپ کو کال آتی ہے اناتولیا آفس سے کہ بھائی اس کے اتنے پیسے ہوتے ہیں، اس کی جو فیس ہوتی ہے وہاں پر ایگزیکٹلی وہ آپ نے دینی ہوتی ہے۔ مسئلہ یہ آ جاتا ہے کہ آخر ایجنٹ اتنے کیوں پیسے آپ سے 12 لاکھ 14 لاکھ روپیہ مانگتے ہیں؟ جینون اگر لگایا بھی جائے آپ کی ٹکٹ 4 سے 5 لاکھ روپے کا جینون خرچہ ہوتا ہے، کیونکہ اس سارے پیریڈ کے حساب سے پاکستان میں بھی 2 3 4 ایجنٹ ہوتے ہیں، اس کے بعد ترکی میں یہ ڈائریکٹ تو کمپنیوں کے ساتھ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی بندہ کرتا ہو، انہوں نے اپنے ترکش یہاں پر لائر ہوتے ہیں، ان کے ساتھ ایگریمنٹ کیا ہوتا ہے، انہوں نے آگے سے کمپنیوں والوں کے ساتھ ایگریمنٹ کرتے ہیں کہ ہمیں آپ کو لیبر پرووائڈ کریں گے، تو وہ سارا کام وہ کرتا ہے۔ حقیقت میں کمپنی اس چیز کا کوئی بھی پیسہ نہیں لیتی، آپ کو موسٹلی مے بی 80-85% آپ کو کمپنی ڈائریکٹ کوئی پیسہ بھی نہیں لگتی، کیونکہ ان کو لیبر چاہیے ہوتی ہے، تو وہ پیسے لے کر تو لیبر کیسے رکھتے ہیں؟ ایسے نہیں ہوتا۔ وہ جو یہاں پر 2-4 ایجنٹ ہوتے ہیں ترکی کے اندر، جو کمپنیوں کے کچھ اکاؤنٹڈ ہوتے ہیں، کچھ ان کے وکیل وغیرہ ہوتے ہیں، وہ آپ کے ساتھ اس طریقے کے ساتھ سارے پیسے وغیرہ لے لیتے ہیں، کیونکہ آپ کو اس چیز کا پتہ نہیں ہوتا۔ اس وجہ سے اس کی ایگزیکٹلی جو اماؤنٹ ہے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا ہے۔ اوریجنل اتنا خرچہ ہوتا ہے کہ پاکستانی آپ 4 سے 5 لاکھ روپے بھی ود ٹکٹ، مطلب ٹکٹ سمیت، چونکہ موسٹلی وہ لاہور سے اور وائی والی ٹکٹ کرواتے ہیں، تو وہ ہوتی بھی ایک سائیڈ کی ٹکٹ ہے آپ کی، اور ٹکٹ بھی موسٹلی پاکستانی 1 لاکھ سے 1.5 لاکھ کے درمیان ہو جاتی ہے ٹکٹ، کیونکہ آپ ورک پرمٹ پہ ہوتے ہیں تو آپ کو ریٹرن ٹکٹ لینے کی ضرورت نہیں پڑتی، اس وجہ سے وہ آپ کو 1 وے ٹکٹ لے کر دیتے ہیں، تو آگے سے 2 سے 3 لاکھ روپیہ اوریجنل جو اس کا خرچہ ہوتا ہے وہ سارے ایکسپینسو ڈال کر بھی وہ 4 سے 5 لاکھ روپے ہوتا ہے۔ اس کے اوپر جو پیسے لیتے ہیں وہ ایجنٹوں کے ہوتے ہیں، ظاہری بات ہے پاکستان میں اگر 2 سے 3 ایجنٹ ہے وہ پیسے لیتے ہیں، اس کے بعد پھر ترکی کے اندر آ جاتا ہے آپ کا کیس، پھر یہاں پر آپ کا کارڈ اپروو کروانے کے تو اس کے ساری ڈیٹیل سے وہ پیسے آپ سے لیتے ہیں۔ میں نے کہا یہ ایک نئی انفارمیشن ہے، کافی لوگ کہہ رہے تھے کہ یار فلاں ایجنٹ ہم سے اتنے پیسے لے رہا ہے، فلاں ہمارا رشتہ دار ہے، فلاں ہمارے گاؤں کا ہے۔ ہاں، اگر وہ آپ کا رشتہ دار ہے، آپ کے گاؤں کا ہے، آپ کے ساتھ کوآپریٹ کر رہا ہے، تو وہ آپ کی مرضی ہے، آپ اس کو جتنے مرضی پیسے دیں۔ اگر وہ آپ سے 10 لاکھ مانگے، 15-20، اس سے میرا کوئی سروکار نہیں ہوتا، جینون یہ خرچہ ہوتا ہے۔ تو آج کی آپ کو ویڈیو کیسی لگی؟ کومنٹس باکس سے اندر آپ ضرور مجھے بتا دیجیے گا۔ اللہ حافظ، مجھے اجازت دے دیجیے، تھینک یو۔